बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ने कुरान पाक में सूरत अल-तकासुर के में इंसानी जो फितरत है ना, जो इंसान की नेचर है, वो बड़ी खूबसूरत बयान की है। अल्लाह फरमाते हैं अल्हाकुमुत-तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, कि इंसान जो है ना, ये कब्र के किनारे भी पहुँच जाए ना, इसकी हवस जो है वो कभी ख़त्म नहीं होती, इसकी हवस बढ़ती रहती है। आपने देखा होगा, जो बंदा बहुत गुर्बत से अमारत में आया हो, उसका दिल नहीं भरता। वो तो वो खरबपति अरबपति बन जाए तो वो कहता है मैं खरबपति बन जाऊँ। हालांकि एक मखसूस उम्र के बाद उसका खाना पीना बंद हो जाता है, तमाम ज़िंदगी की लज़्ज़तें उससे छीन ली जाती हैं, ज़ुबान की लज़्ज़त भी छीन ली जाती है, जायका नहीं रहता। इसके बावजूद ये लोग टलते नहीं हैं। किसी की ज़ात को हदवे तनकीद बनाना कभी मेरा मनसब नहीं रहा, लेकिन जो शरारती लोग हैं, जो लोग मतलब पैसा कमाने के लिए बड़ी बड़ी ज़िल्लत आमेज़ किस्म की हरकतें करते हैं, उन पे बात करनी पड़ती है। मैं ये जो वीडियो ये जो हमारे सोशल मीडिया पे जो वीडियो क्लिप्स वगैरह होते हैं, उसमें देखता हूँ कि फ़लाँ बंदा जो है, इसके कितने पैसे हैं, उसके पास कितनी गाड़ियाँ हैं। इस पीछे मैं ना एक जावेद चौधरी साहब से मुतल्लिक़ देख रहा था, तो वो बता रहे थे कि इस बंदे की कम से कम आमदन जो है 50 लाख रुपए महीना है। और ये मुझे ज़ाती तौर पे पता है कि इस बंदे की जायदादें कहाँ कहाँ पर हैं, कैसे कैसे हैं। और ये भी मुझे पता है कि मलक रियाज के ज़रिए किस तरह रातों रात अरबपति बना है। मुझे इस बात का भी इल्म है कि इस बंदे के पास जो है वो कितनी कैसी ऐशी की ज़िंदगी है। और मुझे इस बात का भी पता है कि अल्लाह ने इसको बहुत सख्त किस्म की ये भी लगाई हुई है। अल्लाह आपका भला करे, शुगर का भी ये मरीज़ है। यानी ये अल्लाह का एक ऐसा निज़ाम है कि बंदे को बताता तो रहता है साथ साथ कि तेरी असल में ये औकात है। और अगर मतलब ये लोग समझते हैं ना कि दौलत के ज़ोर से ये शुगर का इलाज कर लेंगे, नहीं, कंट्रोल तो ज़ाहिर है कि हद तक ही कंट्रोल भी तब होगा अगर वो उन यानी लवाज़मात पे उन ग़िज़ाइयात पे का से एतराज़ बरतेगा, वो एहतियातें करेगा जो डॉक्टर बताएंगे। और उनमें सबसे पहली बात ये ज़बान की एहतियात है। यानी देखें, एक बंदा 50 लाख रुपए यार महीना कमाता हो और वो अपनी मर्ज़ी से मिठाई ना खा सके, खीर ना खा सके, आइसक्रीम ना खा सके, ये अल्लाह की तरफ से वार्निंग होती हैं कि संभल के चलो, संभल के चलो, संभल के चलो। लेकिन ये लोग कोई ना कोई लंबा हाथ मारने के चक्कर में ऐसी कार्रवाई कर जाती है, इनके नज़दीक मुल्क, मिल्लत ये कोई अहमियत नहीं रखते। ये समझते हैं कि जिस तरह सियासतदानों के लिए करप्शन का मैदान खुला है, इस तरह हमारे लिए भी खुला है। वो उनका अपना मैदान है, हमारा अपना मैदान है। और सबसे बड़ी जो करप्शन है वो आप सहाफ़त में ही कर सकते हैं, सियासत में इस नौयत की नहीं हो सकती जिस नौयत की ये लोग वारदात करते हैं। इनका जो होता है ये इनकी टेलीविज़न की नौकरियां, असल में उस पर इनकी ज़िंदगी चलती है, क्योंकि जब तक ये स्क्रीन पे आते रहेंगे तो डंका बजता रहेगा। स्क्रीन से गायब हो गए तो हमने तो बड़े बड़े नाम देखे जो जियो के होते थे, आज कोई मुझे उनके नाम भी याद नहीं रहे जो स्क्रीन से उतर गए। ये कोई जद्दी पुश्ती कोई बड़ी पढ़ी लिखी फैमिलियों से तो होते नहीं, ना कोई इनका बहुत बड़ा कोई बैकग्राउंड होता है। तो इसलिए ऐसी बात भी नहीं है कि फिर जब ये जाएंगे तो इनके दादे परदादे के हवाले से उनको जानेगा, बेचारे होते हो तो मातड़ साथ ही हैं। तो ये बड़ा ज़रूरी होता है इनके लिए कोई ना कोई नेशनल टीवी पे इनका चेहरा लोग देखते रहें, और इसको इन्होंने आगे कैश कराना होता है। ये जो आजकल टेलीविज़न पे इनके एंकरों के प्रोग्राम चलते हैं ना, तो वो सिर्फ वो चलते हैं जो अगर इसको फ़र्ज़ किया है कि एंकर को एक अदारा देता है ना लाख रुपए, तो एंकर उसको 10 लाख कमा के देता है। अगर उसको करोड़ देता है तो 10 करोड़ कमा के देता है। अगर उसकी रेटिंग में ज़रा सा फ़र्क आ जाए, ऊपर नीचे आ जाए, तो कहते हैं चलो जी। और हम ये समझते हैं जी वो वहाँ से जी वहाँ चला गया, वहाँ से जी वहाँ चला गया। ऐसी कोई बात नहीं होती है, असल में ये बात होती है। इस मरतबा इस बंदे ने कोई बहुत बड़ी डील की थी। डील इसने की होगी ज़ाहिर है नून लीग के साथ ही, उन्हीं के परवरदा हैं सारे, ये उन्हीं की रोटियों पे पलते थे पहले। आपका तो मुझे पता, अब तो खैर उनके अपने दस्तरखान पे कई पार रहे होंगे मेरे जैसे, तो अब तो उनको नहीं परवाह इतनी। अब बजट से एक दो रोज़ पहले उन्होंने ये फरदौस अवान वाला ड्रामा जो है ये स्टेज किया। एक
مندو خیل نام کے ایک بندے کو بلایا، بظاہر ہے ایسے بندوں کو آپ دیکھیں نا، سینیٹر تو وہ بھی ہے جو پیپل پارٹی والا ہے، وہ جو جس کا صرف کام ہی یہی ہے کہ گندی غلیظ زبان میں اس نے گفتگو کرنی ہے، بولنی ہے، کبھی کوئی کتاب لے آتا ہے، کبھی کچھ کرتا ہے، کبھی کچھ کرتا ہے کچھ، وہ بھی کوئی اسی قسم کی چیز ہی ہے۔ یہ لوگ پارٹیوں نے رکھے ہوتے ہیں انہی کاموں کے لیے، اس کو تیار کیا گیا ہوگا پورا پلان بنا کے، جناب آپ نے اس کو اس طرح اشتعال دینا ہے، یہ کچھ اور بھی ہو نا۔ جب وہ سفید پوش ہو جاتا ہے، شرفا میں آ جاتا ہے نا، تو اس کو بہت برا لگتا ہے، اس کے ماضی کو چھیڑا جائے، کیا جائے۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کا ماضی کیا تھا ہمیں اس سے لینا دینا نہیں ہے، آخر ان میں کوئی کوالٹیز ہے تو یہ حکومت اور اس سے پچھلی حکومت بھی اور اس سے پچھلی حکومت بھی، یعنی پیپل پارٹی کی، اس سے پچھلے مسلم لیگ کی بھی، اب یہ تینوں کی حکومتوں نے اس کو اگر انفارمیشن منسٹر رکھا ہے تو کسی کوالٹی کی بنا پر رکھا ہوگا نا، کچھ تو اس میں ایسی اسی ہوگا نا اس کی پرسنالٹی میں کہ جو اس کو رکھا ہوگا۔ اب آپ ان کے بسوں کے سکینڈل، یہ اس کا موقع تو کوئی ہوتا ہے، کون سا الیکشن ہونے جا رہے ہیں، بعد میں کر لینا۔ اس بندے نے محترمہ کو اتنا تیش دلایا کہ وہ روایتی طور پر، چونکہ ایک جرأت مند خاتون ہے، اس نے اس کو تھپڑ مار دیا۔ ایک عورت جو ہوتی ہے نا، اس کے پاس اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے؟ اگر خدا نہ خواستہ کوئی گن ہوتی ہے تو شاید اس کو گولی مار دیتی۔ جس طرح کی باتیں انہوں نے بتائیں، وہ جناب یہی ہونے چاہیے تھا کہ یار 2 دن پہلے کو پھڈا کھڑا کرو، اس کو آگے پھر آپ کو پتہ ہے پوری پلاننگ ہوتی ہے، کہاں اس کو کیسے کیش کرانا ہے، ایک ٹھکا ٹھک جو پھر ان کے ہوتا ہے میڈیا کے لوگ، وہ شروع ہو جاتے ہیں، وہ شروع ہو گئے جناب، وہ کر دیا انہوں نے۔ میرے خیال سب سے بڑا ٹرینڈ ہی اس کو بنا دیا اس تھپڑ کو، اور پتہ نہیں کیا قیامت آ گئی ہے، حالانکہ درجنوں مرتبہ ٹیلی ویژن پہ ماؤں بہنوں کی گالیاں انہوں نے ایک دوسرے کو دی ہیں، بیٹھے ہوئے اپنی اوقات دکھانے سے تو کوئی باز آتا نہیں نا۔ تو وہ اچھا آپ نے اس بندے کو دیکھا ہوگا، یہ جو ہے جاوید چودھری، اس کا انداز ایسا ہوتا ہے پروگرام کرانے کا کہ یہ نیت ہی یہی کر کے بیٹھا ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی مطلب ایسی ان کے منہ سے غلط بات نکلے، کسی کو غصہ آئے، کسی کو اشتعال ہے۔ مثلا ابھی آپ نے بات شروع کی ہے، ابھی آپ نے آدھی بات کیا، درمیان میں ایک لقمہ دے دے گا، پھر آپ نے 2 باتیں کی، 7 لقمہ، اور ہر بندہ کہتا ہے کہ چودھری صاحب مجھے بات کر لینا دو، مجھے بات مکمل کرنے دیا، پھر آپ تیش میں آ گئے تو کئی لوگ اس کا پروگرام چھوڑ کے چلے جاتے ہیں اس وجہ سے۔ جھوٹ بول کے بلایا گیا وہاں پہ اسے، اس کو یہ غلط بتایا گیا ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کو کہ یہاں کون کون پارٹیسپینٹ ہے۔ انہوں نے ظاہر ہے جو ایسے لوگ جب جاتے ہیں تو پہلے پوچھتے ہیں نا بھی کون وہاں پہ بھائی بیٹھا ہوگا، کون لوگ ہیں جن کے ساتھ آپ ہمیں بٹھا رہے ہیں، کیا ٹاپک ہے۔ تو اس کو کووڈ-19 کا کہہ کے کہ اس کے حوالے سے بات کرنی ہے، وہاں جا کے وہ بات ہی نہیں شروع کر دی۔ اب دیکھیں نا، وہ جب وہ وہاں پہ بیٹھے تو وہ مائک 2 ہی سی صورتیں، ایک تو یہ تھا وہ مائک اتار دیتی اور کہتی کہ جی آپ نے اول تو یہ میرے لیول کے یا میرے سٹیٹس کے بندے نہیں بلائے، اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے تو مجھے کہا تھا کہ یہ ہوگا ٹاپک، تو یہاں آپ نے گفتگو ہی اور شروع کر دی، اور میرے ماں باپ کو یہ بندہ کرپٹ بنا رہا ہے، کر رہا ہے، کہ چلی جاتی۔ وہ بھی اس کے لیے ذلت تھی، وہ بھی نیا مسئلہ کھڑا ہو جاتا، جی نس گئی، لو جی نس گئی، لو جی نس گئی، حکومت نس گئی۔ وہ نئے یہ تو ماجے ساجے ٹائپ بندے ہیں، ان کی ذہنیت تو وہی ہے نا، انہوں نے تو پھڈا کروانا ہوتا ہے۔ خیر اس نے بڑا ٹھیک ٹھاک پھڈا کروانے کے بعد زیادتی جو سب سے بڑی کی، اس کو چھوڑیں کہ کون سچا ہے کہ کون جھوٹا ہے، زیادتی اس بندے نے یہ کی کہ اس نے جتنا پورشن تو تھا نا ان کی ایگریشن کا، وہ تو آنر کروا دیا، اور جو مندو کھیل کا تھا جس میں اس نے اس کو ماں بہن کی گالیاں دی تھیں ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کو، اور جس میں وہ صاف دکھائی دے رہا تھا کہ اس نے شراب پی ہوئی ہے، جو اس نے الزام لگایا ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان نے، کو شراب پی کے بیٹھا ہوا تھا، اس کو اس نے بالکل ہی برینک کر دیا، کاٹ دیا۔ اب فردوس عاشق اعوان کورٹ میں گئی ہیں، اور لکھانی صاحب نے کہا ہے کہ جی میں اس کا فرنزک آڈٹ کراؤں گا۔ اگر تو فرنزک آڈٹ ہو گیا تو چودھری صاحب تو پھر اپنی دم لپیٹیں ادھر سے، وہ تو کوئی اگلے پچھلے، بلکہ میرا خیال انہوں نے اب گفتگو بھی شروع کر دی ہوگی کسی اگلے چینل کے ساتھ، کیونکہ اس میں تو صاف ظاہر ہو جائے گا کہ ساری شرارت ان کی ہے۔ لیکن یہ پہلی شرارت نہیں، یہ تو منظر عام پر آ گئی ہے، یہ تو ہر دوسرے تیسرے پروگرام میں یہ پنگے بازی کرواتے ہیں، کہیں ان کا ٹوچے جو ذرا اونچا لگ جاتا ہے، پیسے بڑھ جاتے ہیں ان کے،
کہیں تھوڑا کم لگتا ہے، پیسے کم ہو جاتے ہیں، لیکن یہ بڑے چلاک لوگ ہیں، پکڑتے ایڈوانس ہیں ہر کام کو۔ میں آپ کو یہ نہ سمجھیں کہ اگر کسی پروگرام میں متوقع نتائج نہیں ملے تو یہ اپنے پیسے چھوڑ دیتے ہیں۔ نہ پیسے 10 لاکھ طے ہے، 15 لاکھ طے ہے، 1 کروڑ طے ہے وہ۔ اور معاشرہ ہمارا اتنا بے حس اور بے رحم ہے کہ اس نے ملک ریاض جیسے بندے نے ان کی لسٹیں، ان کے اکاؤنٹ نمبر شائع کیے ہیں کہ کس کس اکاؤنٹ میں کس کس تاریخ کو کتنا پیسہ گیا۔ لعنت ہے یار پھر بھی ان لوگوں پہ جو ان کی عزت کرتے ہیں، ایسے بغیرتوں بے شرموں کی، جو پیسے کے لیے پتہ نہیں کہاں کہاں تک گر جاتے ہیں، کیا کیا کچھ کر جاتے ہیں۔ یا خدا کے لیے انسانوں کو تو پہچانو، خدا کے بندو، خدا کے غضب سے ڈرو۔ کیوں چوروں اور کتوں کو ساتھ ملاتے ہو؟ چور ہوتا ہے، چوکیدار ہوتا ہے، ان دونوں کو آپ ملا نہیں سکتے آپس میں۔ جس کو اللہ نے، اللہ کے دی ہوئی عزت کو اپنی عزت پہ بھاری کرتے ہو تو پھر خدا کے عذاب کے بھی منتظر رہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک دیں اور سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں۔ آپ کا شکریہ۔